السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بریک سے پہلے ہماری گفتگو ہو رہی تھی مشورہ کی اہمیت اور عظمت اور افضلیت کے اوپر, اور پھر یہ ہے کہ مشورہ انسان کو کس سے کرنا چاہیے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. چونکہ ہر ایک سے انسان مشورہ کر سکتا ہے, یا مشورے کے لیے بھی کوئی خاص حد و حدود ہیں, شرط و شروط ہیں, قید و قیود ہیں, کس سے انسان مشورہ کرے. بڑا خوبصورت فرمان ہے مولا کا, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ وہ مکتوب ہے کہ جو جناب مالک اشتر رضوان اللہ تعالی علیہ انہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مکتوب میں لکھا. جس طرح باقی نصیحتیں ہیں اس میں جو مشورہ کے سلسلے میں ہے, فرماتے ہیں کہ لا تدخلن فی مشورتک بخیلا یعدل بک عن الفضل ویعدک الفقر. فرمایا کہ جب تم مشورہ لو تو مشورے کے لیے یہ بات یاد رکھنا کہ تم نے بخیل سے مشورہ نہیں کرنا ہے, کنجوس سے تم نے مشورہ نہیں کرنا ہے, اس سے مشورہ نہیں کرنا ہے, بخیل سے مشورہ نہیں کرنا. اس وجہ سے بخیل سے کیوں مشورہ نہیں کرنا ہے, یا عدلو بک عن الفضل, تمہیں بخشش سے, دوسروں کو عطا کرنے سے, دوسروں کی مدد کرنے سے روک دے گا. چونکہ بخیل کیا ہے, بخیل کا ہمیشہ جو ٹائٹ فسٹ لوگ ہوا کرتے ہیں, جو مائزر قسم کے لوگ ہوا کرتے ہیں, یہ ان میں اظہار نہیں ہوتا ہے, ان میں قربانی نہیں ہوتی ہے, ان میں انفاق کا جذبہ نہیں ہوا کرتا ہے. اس وجہ سے کہ بخیل شخص ہمیشہ جوڑنے کی فکر میں رہتا ہے, بنیے جیسی ذہنیت اس کی ہوا کرتی ہے, جوڑنا اس کا کام ہوا کرتا ہے, انفاق نہیں کرتا ہے, اظہار اس میں نہیں ہے. انفاق نہیں کرتا تو اظہار کہاں سے کرے گا. اس لیے فرمایا کہ بخیل سے مشورہ نہیں کرنا ہے. بخیل کیا کرے گا, آپ کو روک دے گا, نہیں یہ بھی نہیں کرنا, اس کو عطا نہیں کرنا, اس پہ قربانی نہیں کرنا, اس کو اس کی مدد نہیں کرتا, چونکہ ہمیشہ اس کا کام جوڑنے والا ہے, لہٰذا وہ کیا کرتا ہے, روک دے گا آپ کو. آپ اگر کسی کو کچھ عطا کرنا چاہتے ہیں, کسی کو بخشش دینا چاہتے ہیں, کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں, تو وہ آپ کو روک دے گا بخیل سے, لہذا مشورہ نہیں کرنا ہے. اور یہ ہے کہ وَيَعِدُكَ الْفَقْرُ, ایک تو یہ ہے کہ آپ کو انفاق اور بخشش نہیں کرنے دے گا, اور دوسری طرف یہ ہے کہ وہ تمہیں فقر و فاقہ سے ڈرائے گا, تمہیں یہ ہو جائے گا تو یہ ہو جائے گا تو یہ ہو جائے گا. یعنی جب بخیل سے مشورہ کرو گے تو اس کا نقصان بتا دیا مولا نے. اس کے دو قسم کے عظیم نقصان ہیں, ایک تو یہ ہے کہ آپ کو اظہار اور بخشے سے روکے گا, انفاق سے روکے گا, دوسروں کی مدد سے روکے گا, دوسری بات یہ ہے کہ تمہیں فقر اور فاقہ سے ڈرا کے رکھے گا. اگر تم اس طرح کرو گے تو یہ کیا ہو جائے گا, تم فقیر ہو جاؤ گے, تم مسکین ہو جاؤ گے, تم دست ہو جاؤ گے. یہ ہے بخیل. بخیل خمس نہیں دیتا ہے, یاد رکھو. بخیل زکوٰۃ نہیں دیتا ہے, زکوٰۃ بھی بخیل نہیں, چونکہ اس کا کام ہی جوڑنا ہوتا ہے. ہمیشہ یہ کہتا ہوں ہاں جی اگر میں نے اب دے دیا تو یہ تو پیسہ تو مجھ سے کم ہو جائے گا, اگر میں نے زکوٰۃ دے دی, اگر میں نے خمس دے دیا, اگر میں نے انفاق کر دیا, اگر میں نے اظہار کر دیا, اگر میں نے مواسات کر دی, مال تو چلا جائے گا. جس کا کام جوڑنا ہی ہو وہ کہاں پہ انسان کو ایثار اور انفاق کی طرف لے کر جائے گا. لہذا پہلا کام کیا کرنا ہے مشورے کے لیے, بخیل سے مشورہ نہیں کرنا ہے. کس نے فرمایا ہے, مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب. دوسرا, ولا جبانا يزعفك عن الامور. دوسرا یہ ہے کہ جو بزدل لوگ ہیں
بھیجے ان سے بھی آپ نے مشورہ نہیں کرنا ہے, بزدلوں سے. کیوں نہیں کرنا ہے؟ کہ جتنے آپ مہم کام اہم کام ہیں آپ انجام دینا چاہتے ہیں, وہ روک دے گا, نہیں اس سے یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا, اس سے یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا, تو اس سے یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا. جس طرح ہم نے جب ہدایت ٹی وی کو شروع کیا تو کئی لوگ ڈراتے تھے اور یہ کرتے تھے, مجھے ٹھیک ہے کچھ نہ, ابھی اگنور کرتے تھے باتوں کو. بعض میں بعض جو ہے ناراض رہے, کافی دیر تک ناراض رہے کہ نہیں آپ نے, ان کا آپ سے مشورہ تو کیا تھا لیکن آپ نے ہمیں ڈرایا تھا, لہٰذا بعد میں ہم نے آپ سے کوئی مشورہ نہیں کیا. اس وجہ سے جو ڈرپوک لوگ ہیں, بزدل لوگ ہیں, کاورڈ لوگ ہیں, ان سے مشورہ نہیں کرنا ہے. کیونکہ آپ جو اہم کام, بڑے بڑے آپ نے کام کرنے ہیں, وہ آپ کی جو تصمیم ہے, ارادہ ہے, آپ کی انٹینشن ہے, اس سے وہ روک دیں گے, لہٰذا ان سے مشورہ نہیں. ولا حریصن یزین لک شرتا ولا حریصن یزین لک شرہ بالجور. اور فرمائے کہ جو حریص ہے, لالچی قسم کے لوگ ہیں, ان سے بھی مشورہ نہیں کرنا ہے. اس وجہ سے کہ ان کا جو متمع نظر ہوا کرتا ہے, حریص اور لالچی ہوتے ہیں, یا تو مال کو جمع کرنا ہے یا مقام کو جمع کرنا ہے, کہیں اچھی پوسٹ مل جائے, کہ اچھا منصب مل جائے, ان کی نگاہ یہ ہوتی ہے حریص لوگ اور لالچیوں کی. جب تم ان سے مشورہ کرو گے تو وہ اس پیرائے میں اور اس سنجش جو ان کی ہوتی ہے, وہ اس لحاظ کے ساتھ ہوتی ہے کہ نہیں ہمیں کوئی اچھی سی پوسٹ مل جائے, اچھا سا مقام مل جائے, اچھا سا مال مل جائے, اس یہ ہوتی ہے. اور ہمیشہ تمہیں ڈراتے رہیں گے, ہاں جی یہ ظلم ہو جائے گا تو یہ بھی ہو جائے گا, یہ بربریت ہو جائے گا, اس طرح جو ہے نا. لہٰذا لالچی جو لوگ ہیں, چونکہ ان کی اپنی نگاہ کیا ہے, جڑی ہوئی ہے لالچ اور تما پر, اور وہ ہمیشہ بٹورنے کے چکر میں ہے, مال جمع کرنے کے چکر میں ہے, اور وہ اس لحاظ کے ساتھ کوئی اچھی سی پوسٹ مل جائے گی دوسروں سے, نہیں اگر یہ آ گیا تو یہ مسئلہ بن جائے گا, یہ آ گیا تو یہ مسئلہ بن جائے گا, اسی طرح جو ہے نا وہ ڈراتے رہتے ہیں. لہٰذا ایسے جو حریص قسم کے لوگ ہیں, ان سے انسان کو مشورہ نہیں کرنا چاہیے. کیا ہے؟ مولانا نے تین لوگوں سے مشورہ نہیں کرنا ہے. کون کون سے تین لوگ ہیں؟ جو بخیل ہے اس سے مشورہ نہیں کرنا ہے, جو مائزر قسم کے لوگ ہیں, جو کاوٹ قسم کے لوگ ہیں, جس طرح بزدل ہیں, ان سے مشورہ نہیں کرنا چاہیے. تیسرے کون سے ہیں؟ لالچی قسم کے لوگ ہیں, لالچ میں جن کی زندگی گزری ہے, ان سے مشورہ نہیں کرنا چاہیے. یہ جو مشاورت جس کو کہتے ہیں, مشورہ لینا جس کو کہتے ہیں, قرآن کی نگاہ میں اور روایات بہت زیادہ اس پہ ایمفیسائز کیا گیا ہے. سورہ شورا ہے باقاعدہ ایڈوائزری سسٹم کو انٹروڈیوس کر رہی ہے. ایڈوائزری جو نظام ہے اسے بتایا, سورہ شورا ہے, شورا بھی اسی لیے سے مشورہ ہے اس میں جی. جس طرح آیت نمبر 38-39 میں ارشاد فرمائے, والذین استجابوا لربہم واقاموا الصلاۃ وامرہم شورا بینہم. فرماتے ہیں کہ یہ مومنین کی جو صفات ہیں, ان صفات کو بتایا گیا ہے. مومنین کی صفات کیا ہیں؟ مومنین کی صفات یہ ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں, دعوت الہی پہ لبیک کہتے ہیں, انویٹیشن ٹوارڈ اللہ سبحانہ وتعالی, ہمیشہ اس پہ کیا ہے, لبیک کہتے ہیں, قبول کرتے ہیں, جواب دیتے ہیں جی. وَأَقَامُ الصَّلَاةَ, اور کیا ہے, نماز کو قائم کرتے ہیں. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, اور اپنے کاموں میں کیا کرتے ہیں, ایک دوسرے سے مشورہ کرتے ہیں, استبدادی سوچ ان میں نہیں ہوا کرتی ہے, ڈکٹیٹرشپ ان میں نہیں ہوا کرتی ہے, آمرانہ سوچ ان میں نہیں ہوا کرتی ہے, خود رائی ان میں نہیں ہوا کرتی ہے. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ,
یعنی مومنین کی صفت کیا ہے؟ اللہ کی صدائے الہی پر، یہ دعوت الہی پہ وہ لبیک کہتے ہیں، پھر کیا ہے، نماز کو قائم کرتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے ساتھ مشورہ کرتے ہیں، اللہ کے دیے ہوئے مال سے انفاق کرتے ہیں، یہ صفتیں بتائی گئی ہیں. اور پھر کیا ہے، پانچویں ان کی صفت یہ ہے کہ جب ان پہ کسی ستم ظلم کیا جاتا تو وہ تسلیم، وہ جو ہے نا وہ ڈٹ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، ہینڈز اپ نہیں ہوتے ہیں ظلم کے اوپر، ٹھیک ہے ہاں جی، کوئی ایک سجبس لا دکھا سے نہیں، اس طرح نہیں ہے، دوسروں کو بتاتے ہیں ظلم ہے، مظلوم ہے. پانچ صفتیں ایک آیت میں بتا دی گئی ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. لیکن ان پہ جب ظلم ہو تو وہ ظلم کے سامنے جھکتے نہیں ہیں، ظلم کے سامنے ڈٹ جاتے ہیں اور اپنی صدائے احتجاج کو بلند کرتے ہیں، دوسروں سے اپنے مومنین سے مدد حاصل کرتے ہیں. یہ صفتیں، پانچ صفتیں بتائی ہیں. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، جو ہماری ڈسکشن ہے، یعنی کیا ہے، سورہ شورا ہے اور جس میں مشورہ کی یعنی اہمیت کے اوپر جو ہے نا وہ بتایا گیا. اسی طرح سورہ آل عمران میں اگر دیکھیں، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو صفات ہیں ان کو کس خوبصورتی کے ساتھ جو ہے نا وہ بیان کیا گیا. فرمایا فبما رحمت من اللہ لنت لہم، یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمت ہے، رحمت الہیہ ہے. یہ کیا رحمت الہیہ ہے؟ کہ آپ لوگوں میں کیا ہیں، بہت نرمی ہے آپ میں، بہت بہت مہربان ہیں. یعنی آپ میں جو جس کو مرسی کہا جائے، کائنڈنس کہا جائے، آپ میں اتنی زیادہ ہے. یہ رحمت پروردگار، اگر کسی میں نرمی ہے، اگر کسی میں شفقت ہے، اگر کسی میں مہربانی ہے، تو اس کو کیا ہے، رحمت پروردگار سے اللہ سبحانہ وتعالی نے تعبیر کیا ہے. اور ایک خاص طور پہ اپنے حبیب کے لیے کہ یہ جو مہربانی ہے آپ کے وجود مقدس میں، اور یہ جو نرمی ہے، یہ رحمت الہی ہے آپ کے لیے، رحمت کے طور پر شمار کیا گیا ہے، رحمت الہی ہے. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ میں سنگ دلی ہوتی، ڈاگمیٹک ہوتے، سختی ہوتی، پھر کیا ہے، لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو لوگ اس طرح جمع نہیں ہوتے، لوگ منتشر ہو جاتے، پروپیگنڈا ہو جاتے، بکھر جاتے. یہ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ اور لوگ آپ کے ساتھ اس قدر انس اور محبت کرتے ہیں، یہ پتہ ہے کیا ہے، یہ آپ کی مہربانی کی وجہ سے ہے، یہ آپ کی نرمی کی وجہ سے ہے، اس وجہ سے لوگ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. یعنی جو لیڈرز ہیں ان کی کوالٹیز بھی بتا دی گئی ہیں، جو قائد ہوا کرتے ہیں ان کی صفات کو بھی بتا دیا گیا ہے کہ صفت ان کے اندر کیا ہوتی ہے، وہ خشن نہیں ہوتے ہیں، سنگ نہیں ہوتے ہیں، پتھر نہیں ہوتے ہیں، بلکہ کیا ہے، وہ میں نرمی ہوا کرتی ہے، کائنڈنیس ہوا کرتا ہے، اسی وجہ سے لوگ ان کے قریب آتے ہیں. پولائٹنیس جتنی انسان میں ہوتی ہے لوگ اس کے قریب آیا کرتے ہیں، سختیاں جہاں پہ ہوا کرتی ہیں وہاں پہ کیا ہے، لوگ دور جایا کرتے ہیں. اور پھر فاعف عنہم، یہ جنگ احد کے سلسلے میں بھی ہے، لہذا فرمایا گیا کہ آپ انہیں کیا کریں، معاف کر دیں، آپ انہیں معاف کر دیں. واستغفر لہم، اور ان کے لیے آپ استغفار کریں، چونکہ یہ سارے چھوڑ کے جو بھاگ گئے ہیں اور چلے گئے تھے، اور ظاہر ہے آپ کے دل میں کچھ ہوا تو ہے کہ یہ عجیب لوگ ہیں، کیا کیا ہے انہوں نے، تنہا چھوڑ کے چاہیں چلے گئے ہیں، لیکن کیا، فافو، ٹھیک ہے، ان کے لیے آپ کیا کریں، ان کے لیے آپ یا آپ انہیں معاف کر دیں. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور انہیں ان کے لیے کیا کریں، آپ استغفار کریں.
وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, اور مشورہ کریں, مشورہ کریں. بہت صحابیوں نے کہا کہ نہیں, جب پتا کہ جب جنگ احد تھی اور بعض نے کہا کہ اس جگہ پہ اگر ہم لوگ رہیں گے تو ہمارے پیغمبر اسلام نے پوچھا, ہاں دو دن سے, یہ نہیں ہے کہ حضور نہیں جانتے ہیں. حضور جو عقل کل ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے, لیکن کیا ہے, عقل کل ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بتا دیا گیا ہے کہ نہیں, تم اپنے امور میں کیا کیا کرو, مشورہ کر لیا کرو. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور جب آپ کسی چیز کا ارادہ کر لیں تو پھر اس میں جو ہے نا وہ یہ نہیں ہونی چاہیے, دو دلی نہیں ہونی چاہیے, کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے. پھر کیا کرنا چاہیے, ٹوٹل ریلائنس آف گاڈ, پوری توکل کے ساتھ اس کام کو انجام دیں, پھر اس میں ہچکچاہٹ نہیں آنی چاہیے. ان اللہ یحب المتوکلین, اور جو توکل کرنے والے ہیں, ریلائنس کرنے والے ہیں, ٹرسٹ ان گاڈ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ جو ٹرسٹ کرنے والے لوگ ہیں, اللہ ان سے محبت کرتا ہے, اللہ انہیں چاہتا ہے. تو یہاں پہ کیا ہے کہ پورے طریقے سے ان دو آیتوں میں جو شورا ہے, مشورہ ہے, ایڈوائزری سسٹم ہے, اس کو پروموٹ کیا گیا ہے, اس کی امپورٹنس بتائی گئی ہے, اس کا جو سگنیفیکینٹ ہے اس کو بتایا گیا ہے, اس کی اہمیت کو بتا دیا گیا ہے. اب یہ ہے کہ ایک جو بہت امپورٹنٹ اس میں ڈسکشن ہے, اور وہ ڈسکشن کیا ہے کہ انسان جب دیکھتا ہے کہ یہ جو فائدے ہیں مشورے کے وہ کیا ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبل جی ماشاء اللہ, خیریت, سلامت رکھے, بہترین آپ ہمیں درس دے رہے ہیں اور بہترین آپ گفتگو فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ. اور مولا پنجتن پاک صدقے میں ہدایت ٹی وی شاد اور آباد رہے, جیسے محمد والے محمد علیہ السلام کا ذکر جاری ساری رہتا ہے. محمد والے محمد, قبل سواد یہ ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے, تو گفتگو بھی ہوئی تھی تو اس پر لوگ ذرا توجہ نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ کیا بات ہے کہ سورہ توبہ 9 ہے اور آیت نمبر 119, تو ارشاد باری تعالیٰ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, تو اے ایمان لانے والوں تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ ایمان لانے والے کون ہیں اور یہ تقویٰ کیا ہے, کس کو تقویٰ کہتے ہیں, تقویٰ کی جو ہے تعریف کیا ہے, اور یہ جو سچے اللہ تعالیٰ نے کہا یہ کون سے سچے ہیں, تو اللہ کے پیغمبر نے ان سچوں کا تعارف کرایا یا نہیں کرایا, اگر کرایا ہے تو پتہ چل گیا تو ان سچوں کا دامن نہیں پکڑا تو اس کے بعد وہ عمل کہاں جاتے ہیں, اس طرح اس پر روشنی ڈال کر ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرج. بہت شکریہ, انشاءاللہ, جزاک اللہ. تو کیا ہے کہ جس طرح ہم نے عرض کیا ہے, بہت خوبصورت کوشچن ہے, اور کاش یہ پیام قرآن کے اس پروگرام میں آتا, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اس سوال کا بھی جواب دے دیں. جو مشورہ ہے اس کے کئی فوائد ہیں, فوائد ہیں اس کے, کئی بینیفٹس ہیں, کئی اس کی ایڈوانٹیجز ہیں, کئی اس کے جو ہے نا کنسیکوئنسز ہیں, کئی اس کے جو ہے نا وہ اثرات ہیں مشورہ لینے سے. پہلا جو فائدہ ہے مشورہ سے, اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان میں اپنے ارادے میں پختگی آتی ہے, ثبات قدم آتا ہے. یعنی کیا ہے, ارادہ انسان کا پختہ ہو جاتا ہے. پہلے فرض کیا ادھر ادھر اس کی ذہن میں جو ہے نا مشوش تھا, کنفیوژن تھی, پریشان تھا, کیا کروں کیا نہ کروں, لیکن جب مشورہ کرتا ہے تو اس میں پختگی آتا ہے, ارادہ جو ہے نا مصمم ہو جایا کرتا ہے, عزم مصمم. اور یہ کامیابی کا راز یہی ہوتا ہے ایک, یعنی کامیابی کے جو انسان کی ثبات قدم ہوا کرتے ہیں, اور انسان اپنے گول کو اچیو کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے سب سے پہلا راز یہ کہ انسان کا ارادہ پختہ ہونا چاہیے, خدا پہ اس کی نگاہیں ہونی چاہیے, ارادے جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو,
تلاتم خیز موجوں میں وہ گھبرایا نہیں کرتے. ارادہ پختہ ہو جاتا ہے مشورہ دینے سے. پھر دوسرا اس کا جو فائدہ ہے, جس طرح انسان کی انسان روایات سے بھی استفادہ کرتا ہے, کہ انسان کو جو یقین ہے, یقین محکم ہو جاتا ہے. ارادہ پختہ اور یقین محکم ہو جاتا ہے اس مشورہ لینے سے. جس طرح مولائے کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ الاستشارۃ عین الہدایہ, کہ مشورہ کرنا کیا ہے, بالخصوص جو ہے نا یہ قسم کی خاص قسم کی ہدایت ہے اور رہنمائی ہے. اسی وجہ سے ہے کہ استخارے سے پہلے استشارہ کرنا چاہیے. استشارہ یعنی پہلے کیا, مشورہ کرنا چاہیے. یہ ٹھیک ہے, مشورے کے دوران بھی اگر اس کے بعد بھی انسان کسی مرحلے تک اور کسی منزل تک نہیں پہنچتا, پھر استخارہ ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ ہر گاہ میں جو کھانا کھانے تو استخارہ کریں. واجبات کے لیے استخارہ نہیں ہوتا ہے, مساوات کے لیے استخارہ نہیں ہوتا ہے, احکام الہی کے بجا لانے کے لیے استخارہ نہیں ہوتا ہے. استخارہ نہیں کوئی علم غیب ہے, نہیں. وے آؤٹ ہے انسان کے لیے جو ہے نا, ایک مخمصے میں جو پڑا ہوا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب سے مدد حاصل کرتے ہوئے ایک قسم کا انیشیٹو لیتا ہے, کہ انسان پختہ یقین کی طرف چلا جاتا ہے. یہ ہے تیسرا فائدہ یہ ہے اس کا, کہ دوسروں کے جو فکر ہے, افکار ہیں, نظریات ہیں, تھاٹس ہیں, آئیڈیاز ہیں, اس سے استفادہ کرتا ہے, دوسروں کی عقلوں کو شامل کرتا ہے. کہ جس طرح فرمایا کیا ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, من شاور الرجال شارکہا فی عقولہا, جو دوسرے لوگوں سے, رجال سے, اہل یعنی علم اور فضل اور فہیم اور امین لوگوں سے جو مشورہ کرتا ہے, کوئی ان کی عقلوں میں اس نے بھی دخیل ہو گیا ہے, مشاورت اس نے کر لی ہے, اس نے دوسروں کے عقلوں سے استفادہ کیا ہے. اس وجہ سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ انسان جتنا بھی ذہین اور فتین ہو, لیکن جب چار پانچ عقلیں مل جاتی ہیں تو اس سے کیا ہے, نکھار پیدا ہوتا ہے, انسان بہتر انداز کے ساتھ اس کام کو انجام دے سکتا ہے. چوتھا فائدہ اس میں یہ ہے کہ جو دوسروں سے مشورہ کرتا ہے, اس سے اپنے عیبوں کا بھی پتہ چل جاتا ہے. بعض اوقات انسان جو ہے انڈیویجولزم میں گرفتار ہو جاتا ہے, انفرادیت میں گرفتار ہو جاتا ہے. انفرادیت اسلام کے ہاں جائز نہیں ہے, انفرادیت اسلام کے ہاں مذموم ہے. ممکن اگر میری ذات کو اس میں فائدہ ہوتا ہے اور پورے اجتماع کو اس کا نقصان ہوتا ہے, تو اسلام مجھے یہ کہتا ہے کہ اپنی ذات کو قربان کر دو, لیکن ایک سلسلہ جو سوشل ہے اس پہ اسے قربان نہ کرو. تمہارا اس میں ٹھیک ہے ذاتی منفعت ہے, لیکن اجتماعی لحاظ سے دیکھا جاتا ہے نہیں. جو شخص مشورہ کرتا ہے, اس مشورے سے کیا فائدہ ملتا ہے, کہ انسان کو اپنی جو خامیاں ہیں اس کا بھی پتہ چل جاتا ہے, اور خامیوں کے ساتھ ساتھ اپنے عیبوں کا بھی پتہ چلتا ہے. وہ بھی اس ہیں جس طرح امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ من استقبل وجوہ الآراء عرف مواقع الخطاء, یعنی اگر کوئی دوسروں کے عقائد اور نظریات سے, ان کی یعنی نظریات سے, ان کی آراء سے فائدہ اٹھاتا ہے اور انہیں ویلکم کرتا ہے, تو وہ پھر جتنے اشتباہ ہوتے ہیں اور خطائیں ہوتی ہیں ان سے محفوظ رہ سکتے ہیں. ہمارا چونکہ ٹائم بالکل اختتام پر ہے, اور ہم انشاءاللہ یہ جو چار پانچویں سے ہم انشاءاللہ فائدے سے ہم شروع کریں گے, جو ہمارا اگلا سیشن ہوگا. ہمارے بڑے محترم اعجاز کربلائی صاحب نے جو فون کیا ہے گلاسگو سے, انہوں نے سورہ توبہ کی آیت 19 میں جو کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے صاحبان ایمان تم تقوی اختیار کرو. تقوی دیکھیں, تقوی کی جو ہے نا بہترین جو تعریف کر دی ہے,
امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ واجبات کو انجام دینا، محرمات سے اپنے آپ کو روک لینا، اس کا نام تقویٰ ہے. یعنی یا دوسرے الفاظ میں فرمایا کہ جہاں پہ اللہ تمہیں حاضر دیکھے تم حاضر ہو جاؤ، جہاں سے تمہیں روکے وہاں سے رک جاؤ، تو اس کا نام تقویٰ ہے. انسان واجبات کو انجام دے اور محرمات سے اپنے آپ کو روک لے. اسی طرح جو ہے نا ایمان ہے. ایمان کا کیا ہے کہ انسان پختہ یقین، یعنی کیا ہے کہ دل و جان اور اپنے ارکان کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے جو اولیاء ہیں اور اس کے جو بزرگان ہیں، معصومین ہیں، فرشتگان ہیں، ان عقائد و نظریات پہ ایمان رکھنے کا، ان کو پختہ یقین کرنے کا، اقرار ان باللسان، اور زبان سے انسان اقرار کرے، دل و جان سے انسان مانے توحید کو، عدل کو، رسالت کو، امامت کو اور قیامت کو، اس کو کہتے ہیں ایمان. اور مع الصادقین، یہاں پہ ایک جملہ کہہ کے تمام کر دوں کہ یہاں پہ من الصادقین نہیں ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان تم تقوی الہی کو اختیار کر، وکونوا مع الصادقین، اور تمہیں چاہیے کہ صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. صادقین موجود ہیں، من الصادقین نہیں ہے یہاں پہ، صادقین میں سے ہو جاؤ نہیں ہے، بلکہ مع الصادقین کے جو صادقین ہیں، یہ معصوم ائمہ علیہم السلام ہیں اور یہ خدا ہیں، یہ انبیاء اور معصومین ہیں کہ جن کے ساتھ رہنے کا اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا ہے. مع الصادقین یہ معصومین علیہم السلام ہیں کہ جن کے ساتھ اللہ نے، ان کے ساتھ رہنے کا حکم دیا ہے. من الصادقین نہیں ہے، مع الصادقین ہے، تمہیں فالو کرنا ہے، ان کے ساتھ رہنا ہے، ان کی پیروی کرنا ہے، ان کے شیعہ بن جانا ہے، ان کی باتوں کو ماننا ہے، ان کے قول اور فعل کے اوپر جو ہے نا وہ چلنا ہے. اور ان کی جو، اسی وجہ سے ہے کہ صداقتوں کو جو معیار ہے وہ معصومین کے ہاں سے ترتیب پاتا ہے. تو صادقین سے مراد جو ہے نا وہ معصومین علیہ السلام ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے، ہمارے گناہوں سے عفو درگزر فرمائے. پروردگار ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ، اپنے لطف اور احسان کے صدقے میں ہمارے جملہ اشتباہات، خطائیں، لغزشیں تو نے معاف فرما، ہمیں اپنے نیک مخلصین عبادت گزار بندوں میں شمار فرما. پروردگار جتنے مومنین مومنات حاجات رکھتے ہیں ان کے حوائج شریعہ کو پورا فرما، جتنے مومنین مومنات مریض ہیں بیمار کر بلا کے صدقے، انہیں صحت سلامتی شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما. تکفیریوں کے شر کو ان کی اپنی طرف لوٹا، امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. اللہم عجل ولیک الفرج. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.